صحابہ سے رتبے میں بڑھ گئے، صدیق اکبر صدیق اکبر، اور مسجد میں اعلان حضرت ہوا تو جس وقت حکم محمد سنا تو مسجد میں اعلان حضرت ہوا جو جس وقت حکم محمد سنا تو لے آئے قدموں میں سب کچھ اٹھا کر صدیق اکبر صدیق اکبر، آئے قدموں میں سب کچھ اٹھا کے صدیق اکبر صدیق اکبر، ہر عاشق مصطفیٰ کے راہ پر صدیق اکبر صدیق اکبر، اور حق نے نبی کے لیے خود چنا ہے، حق نے نبی کے لیے خود چنا ہے، ہم نے تو اپنے بڑوں سے سنا ہے، ہم نے تو اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ یاران احمد میں ہے سب سے بہتر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر، ہر عاشق مصطفیٰ کے راہ پر صدیق اکبر صدیق اکبر، سارے صحابہ سے رتبے میں بڑھ گئے صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر۔